هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم وأهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرزق واتقهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خيرا لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم آخری آیتوں تک ہم پہنچ رہے ہیں قبل اس کے کہ ہم تفسیر کی طرف آپ کو متوجہ کریں سب سے پہلے ہمارا فریضہ آج یہ ہے کہ آپ کی خدمت میں یہ گزارش کریں کہ آج تیئیسویں رات ہے ماہ مبارک رمضان کی اور شب قدر ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ موسم کچھ آپ کے خلاف ہے سردی کچھ زیادہ محسوس کی جا رہی ہے اور میری حد تک مجھے تو ناسازیہ مزاج نے آج ایرانیان میں حاضری سے محروم ہی رکھا لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ اب موسم اچھا ہو یا خراب شب قدر تو بار بار نہیں آتی اس لحاظ سے آپ جب تک مجلس میں ہوں اس وقت تک اور مجلس کے بعد صبح تک صرف ایک خیال کے ساتھ ایک فکر کے ساتھ ایک تصور کے ساتھ آج مصروف عمل رہیں اور وہ یہ ہے کہ اگر اسلام حق ہے اور اگر قرآن وحی ہے اور اگر ہم مسلم ہیں تو اس قدر کی رات کے لیے پورا سورہ نازل ہوا
اور اس سورے میں یہ بتلایا گیا ہے کہ یہ ایک رات کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے افضل ہے، اور یہ ہے ارحم الراحمین کی وحی رحمت للعالمین کے نام، کہ ان کی امت یہ محسوس نہ کرے کہ ہمارے سنو سال امم ما سبق کے اعتبار سے بہت کم ہے اور ہمارے اعمال اور ان کے اعمال میں یقیناً فرق ہوگا، عمریں کبھی زیادہ تھیں۔ تو یہ رحمت مطلقہ ہے کہ قدر کی ایک رات دے کر یہ بتلایا کہ اگر ایک رات عبادت ہو جائے تو 83 برس 4 مہینے کی عبادت کے برابر ہے ایک رات۔ تو اگر اس رات میں کوئی ایسا عمل انسان اختیار کرے جو اللہ کو پسند ہو، رسول کو پسند ہو، جو جامعے کے لیے مناسب ہو، جو آپ کے وجدان کے لیے اور آپ کے عرفان کے لیے تسلی بخش ہو، تو اس سے غافل نہ رہیے۔ جب تک مجلس ہوتی رہے، کبھی آہستہ، کبھی دل میں، کبھی پکار کے درود ضرور پڑھتے رہیے۔ واضح کہ نماز جنازہ تو واجب کفائی ہے کہ ایک پڑھ لے تو سب سے ساقط ہو جاتی ہے یہ نماز، مگر درود واجب کفائی نہیں ہے۔ اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ اگر انسان زور نہ دینا چاہے سردی کی وجہ سے، تو کم از کم آہستہ آہستہ ہی یہ ورد رہے، شاید یہ ایک ایک درود اپنے ثواب کے میزان میں جس وقت قدر کے اعتبار سے آئے تو اس وقت بڑے بڑے عمل کرنے والے غصہ کریں کہ آخر یہ کیا عمل اس کا ہے شب قدر جو اس طرح سے اس کو ثواب عطا ہو رہا ہے۔ تو یہی وہ عمل ہے کہ جس میں اللہ اور اس کے ملائکہ بھی یہ تو نہیں کہتا کہ ہمارے ساتھ ہیں، بلکہ یہ کہتا ہوں کہ اس کی رحمتیں ہمارے ساتھ ہیں، اس کا امر ہمارے ساتھ ہے، اس کا حکم ہمارے ساتھ ہے، اور ارشاد یہ ہے کہ ہم بھی رحمت بھیجتے رہتے ہیں، تم بھی رحمت طلب کرتے جاؤ۔ تو اس طرح سے وہاں سے ارسال رحمت اور یہاں سے سوال رحمت، یہ دونوں جب ایک جا ہو جاتے ہیں تو اس سے کچھ رسول کو فائدہ نہیں ہے۔ علامہ مجلسی نے ایک تفصیلی بحث کی ہے اس پر، اور شاید کبھی آپ سن چکے ہوں۔ علامہ مجلسی کہتے ہیں کہ اس طلب رحمت کا مقصد بالکل یہی ہے کہ جیسے کوئی متمدن بستی کے رہنے والے اپنے شہر میں ایک بڑا تالاب بنا لیں، ایک بند قائم کریں اور پانی کو وہاں جمع کرتے جائیں، اور اس تالاب سے چھوٹی چھوٹی نالیوں کے ذریعے اپنے اپنے گھروں سے پانی کو متصل کر لیں، تو وہ تالاب ہے منزل رسالت۔ آپ طلب کرتے ہیں رحمت کو رسول پر، اس لیے کہ رسول کے واسطے سے رحمت ایک ایک دل تک پہنچ جائے۔ تو یہ شب قدر ہے، اعمال آپ کو معلوم ہے کیا کرنا ہے، نمازیں ہیں، پہلے تو شبائے قدر کی وہ مخصوص نماز ہے 2 رکعت نماز، پھر اس کے بعد ظاہر ہے کہ 100 رکعت نماز بھی پڑھنی ہی چاہیے، پھر دعائے قرآن ہے، عمل قرآن ہے، سورہ عنکبوت و روم و سورہ دخان کی تلاوت ہے، اور پھر
مسلسل طلب مغفرت کرنا ہے، استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، مسلسل سورہ قدر کا پڑھنا ہے، اور صبح ہوتے ہوتے زیارت سید الشہداء آج لازم ہے. وہ صرف اس لیے کہ دل میں ایک قسم کی رقت پیدا ہو، اور اس رقت کے بعد اگر درد مند دل درد کو محسوس کر کے دعا کرے تو شاید دعا قبول ہو جائے. اور اچھا ہے کہ شب قدر میں اور ایسی اہم راتوں میں، عید کے دن اور ایسے اہم دنوں میں فرزند رسول کو ملت نہ بھولے، اس لیے کہ ہمیشہ دوست ایسے موقع پہ یاد آتا ہے کہ جو موقع بڑا ہی غنیمت ہو، بڑا ہی باقدر ہو، بڑا ہی رحمت والا ہو، تو یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی ہم نے یاد کر لیا، دوست کو پکار لیا. بصورت زیارت بھی ہے تو آپ نمازوں سے شروع کریں گے، تلاوت کریں گے قرآن مجید کی، پھر عمل قرآن کریں گے، پھر طلب مغفرت کریں گے، درود پڑھیں گے، سورہ قدر پڑھیں گے، اور پھر زیارت پڑھیں گے. یہ مختصر سا خلاصہ ہے آج کے اعمال کا. اور چونکہ یہ سارے اعمال زیادہ وقت نہیں چاہتے ہیں، اس لیے اپنی عادت کے مطابق اگر ایک 20 منٹ میں آپ کو تفسیر قرآن میں مصروف رکھوں تو وہ بھی یقیناً ثواب ہی کی ایک صورت ہے. اس سلسلے میں ایک واقعہ بیان کر دوں. ہمارے مشہور عالم ہیں شیخ صدوق. شیخ صدوق کا پورا نام ہے محمد ابن علی ابن حسین ابن بابر قمی. ان کا سن وفات 381 ہجری ہے. ان کے والد علی ابن حسین ابن موسیٰ ابن بابر قمی ہم عصر ہیں، آخری نائب امام کے اور تیسرے نائب امام کے، اور انہوں نے امام سے معروضہ کیا تھا اپنے بچوں کے لیے کہ مجھے ایسی اولاد ہو جو فقہا ہو، تو وہ دعا قبول ہوئی تھی. ان کا سن وفات 329 ہجری ہے. تو شیخ صدوق سے کسی نے آج کے متعلق پوچھا کہ شب قدر میں بہترین عمل کیا ہے، شب قدر میں بہترین عمل کیا ہے؟ تو شیخ صدوق نے اپنے ہاتھ سے جواب دیا ہے لکھ کے کہ نمازوں کے بعد اور تلاوت قرآن کے بعد جو بہترین عمل ہے وہ یہ کہ قرآن مجید کی کسی آیت پر غور و فکر کیا جائے اور بحث کی جائے، یا کسی فقہی مسئلے پر غور کیا جائے تاکہ علم میں بھی اضافہ ہو. ان کی بحث یہ ہے کہ عمل تو آپ کر ہی رہے ہیں مگر جب تک علم میں اضافہ نہ ہو وہ عمل مفید نہیں ہوتا، اس لیے کہ محبت بغیر معرفت کچھ نہیں ہے. تو اس اعتبار سے ہم چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا وقت شب قدر میں اس طرح سے بھی گزرے کہ آپ سلسلے آیات کو یاد رکھیں. کل جو گفتگو تھی اگر وہ ذہن میں ہے تو اتنا عرض کروں کہ کل یہ گفتگو تھی کہ لوگوں نے آ کے کہا کہ ان الناس قد جمعوا لکم، کہ اب لوگ حملہ کرنے کے لیے اطراف جمع ہو رہے ہیں، احد سے نکلے ہوئے احد کا بدلہ لینے کے لیے، احد کا انتقام لینے کے لیے کفار قریش جمع ہو رہے ہیں. ان الناس قد جمعوا لکم فخشوہم، ان سے ڈرو، ان سے ڈرو، فزادہم ایمانا، اس اطلاع کے ساتھ ہی ان کے ایمان میں اضافہ ہوا، ان کے ایمان میں اضافہ ہوا. اور انہوں نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ کافی ہے، وہی ہمارا نگہبان ہے، اور ہم اپنے کاروبار کو تدبیر کے لیے اسی کے حوالے کرتے ہیں. یہی گفتگو تھی. میں ایک بات آج آغاز میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں، اور وہ یاد رکھنے کی چیز ہے، اور وہ یہ ہے کبھی کسی موقع پر آپ یہ نہ سمجھیں کہ ایمان یا کفر دونوں جامد ہیں. کبھی آپ یہ نہ سمجھیں کہ ایمان ہو یا کفر ہو ایسے ہیں کہ جیسے ایک مقام پہ آ کے رک جائیں، جم جائیں، ان میں نمو نہیں ہے، بڑھتے نہیں ہیں، اضافہ نہیں ہے. یہ فکر غلط ہے، یہ فکر غلط ہے. یعنی ایمان پتھر نہیں ہے اور کفر بھی پتھر نہیں ہے، ایمان اور کفر جامد نہیں ہے، بچتا نہیں ہے، بلکہ ایمان میں بھی نمو ہے، بڑھتا جاتا ہے ایمان.
کفر میں بھی نمو ہے، کفر بھی بڑھتا جاتا ہے. ایمان جیسے جیسے بڑھتا ہے کفر بھی بڑھتا جاتا ہے. اس لیے قرآن نے جگہ جگہ مختلف مقامات پر جا سمایا ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو گیا، ان کے ایمان میں اور زیادتی ہو گئی. تو کوئی مومن کے لیے نہ سمجھ لے کہ میرے پاس تو ایمان کی دولت موجود ہے. نہیں، موجود ہونے سے کام نہیں چلتا، اس میں نمو بھی چاہیے، اس میں بڑھنا بھی چاہیے، اس میں اضافہ بھی چاہیے. اور ایمان میں اضافے کے لیے یہ لازم ہے کہ جیسے جیسے معرفت زیادہ ہوتی جائے گی ایمان بڑھتا جائے گا. جیسے جیسے آپ دوست کو پہچانتے جائیں گے، جیسے جیسے آیات الہی آپ کے سمجھ میں آتے جائیں گے، اسی طرح سے ایمان میں زیادتی ہوتی جائے گی. اس لیے کہا زادہم ایمانا، ان کے ایمان میں زیادتی ہوئی، ان کے ایمان میں اضافہ ہوا. یہ میں آل عمران کی آیتوں پر بحث کر رہا ہوں، وہ کل کی آیت تھی، مگر حوالے کے واسطے میں سورہ انفال کی ایک اور آیت پڑھتا ہوں. سورہ انفال کلام مجید کا 8 سورہ ہے. ارشاد ہوتا ہے انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ، صاحبان ایمان وہ ہوتے ہیں کہ جب اللہ کا ذکر ان کے سامنے کیا جاتا ہے وجلت قلوبهم، تو ان کے دل خوف کے مارے کانپنے لگتے ہیں. اللہ کا ذکر جب مومن کے سامنے ہوتا ہے وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ایمانا، اور جب اس کی آیتیں صاحب ایمان کے سامنے پڑھی جاتی ہیں ایمان میں اضافہ ہوتا جاتا ہے. زادتهم ایمانا، ایمان میں زیادتی ہوتی جاتی ہے. وعلی ربهم وهم يستغفرون، اور وہ بشارت طلب ہوتے ہیں اور وہ خوشخبریاں پاتے ہیں، خوشخبریاں ان کو سنائی جاتی ہیں. زادتهم ایمانا، ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے جب اللہ کا ذکر ان کے سامنے کیا جاتا ہے. تو اس کے معنی آپ سمجھ گئے، اس کے معنی یہ ہے کہ ایمان اسٹیل نہیں ہے، ایمان جامد نہیں ہے، ایمان ایک مقام پر رک نہیں سکتا ہے، یا گھٹتا جائے گا اور نقطہ بن جائے گا، یا پھیلتا جائے گا تو پورے انسان کو اپنے نور سے گھیر لے گا. اس لیے ایمان میں اضافہ ہے. لیکن میں چاہتا تھا کہ ایک ایسی آیت آپ کو استدلال میں یاد دلاؤں کہ جو آپ کو یاد بھی رہے اور آپ غور و فکر کریں. ایک بات تقریر کے دوران میں وہ یاد رکھنے کی ہے، وہ یہ کہ وقت واحد میں بولنے والا جب مختلف آیتوں سے استدلال کرتا جائے تو کبھی اس کے حافظے سے آپ بھروسہ نہ کریں. کبھی آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہر چیز جو کچھ ادا ہو رہی ہے وہ یقیناً صحیح ہوگی لفظ بلفظ، بلکہ یہ جو ہم گفتگو کر رہے ہیں یہ صرف اشارات ہیں، یہ کنایات ہیں، یہ محرکات ہیں. یعنی غور کرنا تو صاحبان ذوق کا کام ہے کہ بھئی جب انہوں نے کہہ دیا ہے تو ہم اس سے کیا اور بات پیدا کر سکتے ہیں. پورا بھروسہ آپ بولنے والے پہ نہ کیا کریں. سورہ توبہ کی یہ آیت بڑی اہم ہے. سورہ توبہ میں ارشاد ہوتا ہے اذا ما انزلت سورتن، جب کوئی قرآن کا سورہ نازل ہوتا ہے، جب کوئی آیت نازل ہوتی ہے، جب کوئی وحی آتی ہے، فمنہم من یقول رسول، ان میں وہ لوگ بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں ایوکم زادتہ ہذہ ایمانا، اس سورے کے آ جانے کے بعد کس کے ایمان میں اضافہ ہوا. یہ سامنے جو تمہارے بیٹھے ہوئے ہیں یہ کہتے ہیں سورتوں کے آنے کے بعد ایوکم زادتہ ہذہ ایمانا، یہ اس سورے کے آنے کے بعد کس کا ایمان بڑھ گیا. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، یاد رکھو جو لوگ ایمان لائے ہیں زادتهم ایمانا، ان کا ایمان یقیناً اضافہ پایا، یقیناً ان کے ایمان میں اضافہ ہوا. وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ، لیکن وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماریاں ہیں، زادتهم رجساً الی رجسهم وماتوا وهم كافرون، ان کا یہ عالم ہے جن کے دلوں میں بیماری ہے کہ نجاست میں نجاست کا اضافہ ہوتا جا رہا ہے.
وہاں نجاست پر نجاست بڑھتی جا رہی ہے اور وہ مرتے ہیں اس عالم میں کہ کافر مرے. تو اس آیت نے یہ بتلایا کہ جیسے جیسے ایمان بڑھتا ہے طہارت بڑھتی ہے, جیسے جیسے کفر بڑھتا جاتا ہے نجاست بڑھتی جاتی ہے. تو اب ایمان کے بڑھنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے, نجاست کے بڑھنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے, ذرا اب اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. ہوتا یہ ہے کہ اگر آپ کسی مقام پر کھڑے ہوں اور آپ نے دیکھا کہ زمین میں چند کوپلیں اپنا سر نکال رہی ہیں اور آپ نے غور سے دیکھا کہ چھوٹے چھوٹے تخم زمین میں سڑ کر کچھ کوپلوں کی صورت اختیار کر گئے ہیں, چھوٹے چھوٹے مہین باریک پتے نکل آئے ہیں, آپ نہیں بتلا سکتے کہ یہ کیا ہے, یہ کس چیز کا پتا ہے. اب جیسے جیسے وہ بڑھتا چلا اب آپ سمجھ گئے یہ سیب ہے, یہ ہنزل ہے, یہ ببول ہے, یہ نیم ہے, یہ آم ہے, یہ انگور ہے. جیسے چیز بلند ہوتی جائے گی پہچانک میں آئے گی کہ یہ وہ چیز ہے. بالکل اسی طرح دبا ہوا رہے کفر آپ پہچان نہیں سکتے, دبا رہے ایمان آپ اس کی تقلید نہیں کر سکتے. اس لیے ایمان میں اضافہ ہوتے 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 ایک بلند مینار بن گیا, اب نگاہیں جم گئی, یہ ہے ایمان. اور کفر بلند ہوتے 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 ایسا اونچا ستون بن گیا, اب نظر پڑی یہ ہے کفر. تو اب جب کفر پر نظر پڑی تو سمجھ میں آیا کہ ہاں کفر اس کو کہتے ہیں تاکہ پہچان لے جہاں جہاں ایسی چیزیں ہوں وہ کفر ہے. ایمان پہ نظر پڑی پتا چلا جہاں جہاں ایسی باتیں ہوں وہاں ایمان ہے. اس لیے ایمان میں اضافہ بھی ضروری ہے, کفر میں اضافہ بھی ضروری ہے, تاکہ انسان کی معرفت اور بڑھے, تاکہ انسان رہے حق اختیار کرے. ورنہ تباہ ہوا رہے ایمان و کفر تو پہچانا نہیں جاتا, انسان تمیز نہیں کرتا. اگر سلسلہ کلام آپ کے ذہن میں یہاں تک پہنچ گیا تو اب آنے والی آیتیں مسلسل ہو جاتی ہیں. لا یحسبن الذین کفروا, کفر کرنے والے یہ نہ گمان کریں, انما نملی لہم خیرا لانفسہم, کہ ہم نے ان کو جو مہلت دی ہے کہ کفر کو بڑھاتے بڑھاتے ستون بنا لو, کفر کو بڑھاتے بڑھاتے پہاڑ بنا لو, یہ جو ہم نے مہلت دی ہے تو یہ نہ سمجھنا کہ ان کی ادائیں ہم کو پسند آئی ہیں, ان کی باتیں ہم کو پسند آئی ہیں, ان کا کفر ہم کو پسند آیا ہے, ان کی حرکتیں ان کو پسند آئی ہیں. نہیں, انما نملی لہم لیزدادوا اسما, ہم نے مہلت اس لیے دی ہے کہ گناہ پر گناہ کرتے جائیں تاکہ آخرت میں عذاب پر عذاب ہوتا جائے. یہ منظر یاد رکھیے, یہ آل عمران کا تسلسل ہے آیتوں کا. لاؤ یحسبن الذین کفروا انما نملی لہم خیرا لانفسہم انما نملی لہم لیزدادوا اسما ولہم عذاب مہین, ان کے لیے دردناک عذاب وہاں تیار ہو رہا ہے. یہاں کیا کیا انہوں نے, یہ گناہوں میں اضافہ کیا, گناہوں میں اضافے کی وجہ سے کفر میں اضافہ ہوا. جب کفر میں اضافہ ہوا تو لازمن سزا کے لیے عذاب میں اضافہ ہوا. تو جب ہم عذاب کرتے ہیں کسی پر تو ہم ظالم نہیں ہیں, ہم ظالم نہیں ہیں. ما کان اللہ لیظلمہم ولکن کانوا انفسہم یظلمون, خدا ظلم نہیں کرتا, انہوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے. ہدایتوں کے آ جانے کے بعد, رسالتوں کی تکمیل کے بعد, ابلاغ و تبلیغ کے بعد یہ مصر رہے اپنے اعمال پر, اور جیسے جیسے مہلت مل گئی, جیسے جیسے سلطنت کے حدود بڑھتے گئے, جیسے جیسے مشرق و مغرب میں اقتدار بڑھتا گیا, جیسے جیسے لشکر بڑھا, عسکر بڑھا, جیسے جیسے خدم بڑھا, حشم بڑھا, بڑے بڑے مکان, بڑے بڑے قلعے, تو یہ دیکھ دیکھ کے کہتے تھے اگر خدا خوش نہ ہوتا تو کاہے کو دیتا, اگر خدا راضی نہ ہوتا تو اتنا لشکر کاہے کو دیتا,
اگر خدا ہم کو پسند نہ کرتا تو اتنا بڑا مکان کیوں دیتا؟ ارشاد ہوتا ہے یہ ہماری پسند کی وجہ سے نہیں ہے، یہ تو ہم مہلت سے مہلت اس لیے دیتے ہیں تاکہ تم اپنی عمارت کفر کی بناتے جاؤ، تاکہ صاحبان ایمان پہچانے دور سے کہ دیکھو یہ کفر ہے۔ 7000 برس گزر گئے، فرعون کا ستون کفر کھڑا ہوا ہے، نمرود کا ستون کفر کھڑا ہوا ہے، خامین و شداد کے ستون کفر کھڑے ہوئے ہیں، ابو جہل و ابو لہب کے ستون کفر کھڑے ہوئے ہیں، دنیا دور سے ماضی کی تاریخ کو دیکھ کے کہتی ہے یہ ہے اپنے کفر میں اضافہ کرنے والے۔ اور یہ کہ عذاب کیوں نہیں آتا اور یہ کیوں ایسی بات ہوتی ہے، اس کا فلسفہ قرآن بتلا رہا ہے، آج اسی کو سنیں گے اور پھر اس کے بعد ہم آپ کے لیے دعا کریں گے، کیونکہ یہ ایک اہم مسئلہ ہے، اس کو سمجھنا ضروری ہے۔ پھر ایک مرتبہ سنیے آیت کو، لَوْ يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرًا لِّأَنفُسِهِمْ إِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُوا إِثْمًا وَلَهُمْ عَذَابٌ مُّهِينٌ۔ کافر یہ نہ سمجھے کہ ہم نے جو ان کو مہلت دی گئی ہے تو ہم کو ان کا عمل پسند آیا ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ ہم نے ان کو اس لیے مہلت دی ہے کہ وہ گناہ پر گناہ کرتے جائیں تاکہ ہم عذاب پر عذاب کرتے جائیں، اضافہ کرتے جائیں۔ ما كان الله، یہ سلسلہ، وما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه، اور خدا نے یہ طے کر لیا ہے کہ صاحبان ایمان کو وہ اس حالت پر تو نہیں چھوڑے گا۔ وما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه، اللہ نے یہ طے کر لیا ہے کہ صاحبان ایمان کو وہ اس حالت پر نہیں چھوڑے گا، حتی یمیز الخبیث من الطیب، جب تک کہ یہ نہ بتلا دے کہ خبیث کون ہے اور طیب کون ہے۔ وما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه، یہ کتنی بڑی ہدایت ہے، کتنا بڑا کرم ہے، کتنی بڑی رحمت ہے، ذرا سا غور کیجئے، اعجاز ہے قرآن، خدا کی قسم، ایک ایک منزل پر ایک ایک آیت اور ایک ایک جملہ اس طرح سے ادا ہوتا ہے جیسے کہ زمانے کے لامتناہی سلسلے کو قرآن گھیر رہا ہے۔ ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه، صاحبان ایمان کو اس طرح سے نہیں چھوڑے گا، اس طرح سے نہیں جوڑے گا، خبیث کو پہچنوا دے گا، طیب کو پہچنوا دے گا۔ خبیث مٹی میں ہے تو پہچانا نہیں جائے گا، طیب بھی مٹی میں دبا ہوا ہے تو پہچانا نہیں جائے گا، خبیث اسی وقت پہچانا جائے گا جبکہ خبیث کا سر بلند ہو، طیب بھی اسی وقت پہچانا جائے گا جبکہ طیب سرفراز ہو۔ تو اس کی سربلندی کو دیکھ کے یہ نہ سمجھنا کہ ہم خوش ہو گئے اس لیے سربلند ہونے دیا، نہیں، ہم پہچنوا رہے ہیں کہ خبیث کو دیکھو، ہم پہچنوا رہے ہیں کہ خبیث کو دیکھو۔ یہ جو دولت دی، نعمت دی، حکومت دی، تخت و تاج دیا، لشکر و عسکر دیا، قصور دیے، اقتدار دیا، یہ فقط اس لیے دیا کہ اس کے عمل کو دیکھو کہ شکر کتنا ہے، کفران کتنا ہے۔ اس واسطے کہ ہم مسلسل کہہ رہے تھے انا ہدیناہ السبیل اما شاکرم و اما کفورا، راستہ ہم نے بتلایا ہے، چاہے شکر گزار ہو چاہے کفران نعمت اختیار کرے۔ تو اب تمہارا کام ہے یہ دیکھو کہ کہاں کہاں شکر کرتا جا رہا ہے، کہاں کہاں کافر ہوتا جا رہا ہے۔ جیسے جیسے ہم نے اقتدار دیا ویسے ویسے وہ یہ کہتا چلا کہ میں تو موسیٰ کے خدا کو نہیں مانتا، میں تو موسیٰ کے خدا کا پتہ چلاؤں گا، میں تو موسیٰ کے خدا کو ایک تیر ماروں گا، میں تو موسیٰ کے خدا کو نقصان پہنچاؤں گا۔ یا حامان ابن لی سرحن، اے حامان میرے لیے ایک بڑا ٹور بنا دے تاکہ میں اس ٹور پہ جا کے موسیٰ کے خدا کو دیکھوں کہ کہاں رہتا ہے اور معلوم کروں کہ کیا حالت ہے اس کی، اس واسطے کہ میں سمجھ رہا ہوں کہ موسیٰ کا خدا اور موسیٰ دونوں جھوٹے ہیں۔ یہ فرعون کی منزلیں ہیں، اس نے کمان منگوائی، آسمان کی طرف تیر مارنے کی کوشش کی۔ قصص الانبیاء کا مشہور واقعہ ہے کہ آسمان پر کسی اڑتے ہوئے طائر کو وہ تیر لگا، جب
تیر واپس ہوا تو لوگ دوڑ کے آئے کہ تیر میں لہو لگا ہوا ہے، تو مسکرا کے اس نے کہنا شروع کیا موسیٰ کا خدا زخمی ہو گیا، موسیٰ کا خدا زخمی ہو گیا۔ تو وہ خالق مقتدر، وہ قادر کل، اگر وہ چاہتا تو وہ تیر ادھر سے واپس اسی کے کلیجے کے پار ہو جاتا، مگر لہو لگا کے بھیجنے کا مقصد یہ تھا کہ تیرے دل کی بھی حسرت نکال لے، تو جان لے کہ تو نے کیا کیا تھا۔ لیکن اتنا یاد رکھنا کہ جب آخری مرتبہ نیل کی مادیں تجھے ہضم کرنے کی کوشش کریں گی تو پھر نہ کہنا کہ انی اسلمت لربی، میں تسلیم کرتا ہوں اپنے پروردگار کو، میں ایمان لاتا ہوں اللہ پر، پھر نہ کہنا۔ بڑی مہلتیں دی گئیں اور بڑی فرصتیں دی گئیں۔ ارشاد وما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، جب تک کہ خبیث اور طیب کی پہچان نہ ہو۔ اور پھر یہ بھی ہے، بہت غور سے سن، ما كان الله ليطلعكم على الغيب، اور تمہارے کان میں آ کے خدا نہیں کہے گا خبیث کون ہے طیب کون ہے۔ یہ بھی چاہتے ہیں کہ مومن پہچان لے خبیث کون ہے طیب کون، اور یہ بھی خدا نہیں کرتا کہ اپنے ہر بندے کو غیب کا علم دے دے کہ وہ اپنا فیصلہ صادر کر دے کہ یہ خبیث ہے یہ طیب ہے۔ بہت غور سے سنیے، یعنی ایک طرف تو یہ مرضی ہے کہ مومن جان لے کہ خبیث کون ہے اور طیب کون، اور ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب، اور یہ بھی خدا نہیں چاہتا کہ تم کو غیب کا علم دے دے کہ تم بیٹھے بیٹھے کہو یہ خبیث ہے یہ طیب ہے، اس کی بھی اجازت نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ تم کو اللہ نے اپنی مرضی کا نمائندہ نہیں بنایا ہے، اس لیے تم کو اختیار نہیں دیا گیا کہ تم کسی کی خباثت اور کسی کے طیب و طہارت کا اعلان کرو۔ ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء، لیکن خدا کسی کو اس کام کے لیے مجتبا کر لیتا ہے، وہ رسول مجتبا بتلاتا ہے یہ خبیث ہے یہ طیب ہے۔ اس وجہ سے یہ خبیث ہوا، اس وجہ سے یہ طیب ہوا، زمانے کے لامتناہی سلسلے میں جہاں جہاں وہ وجہ پائی جائے خباثت کی، اس وقت تم کہہ سکتے ہو یہ خبیث ہے، اور جہاں جہاں وہ وجہ پائی جائے طہارت کی، اس وقت تم کہہ سکتے ہو یہ طاہر ہے۔ مگر رسول کا درمیان میں ہونا ضروری ہے یہ بتلانے کے لیے کہ خباثت پیدا کہاں ہوتی ہے اور طہارت پیدا کہاں ہوتی ہے۔ آپ میں سمجھتا ہوں سمجھ رہے ہیں، ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب، تم کو غیب کا علم نہیں دیتا، ولیکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء، لیکن خدا جب چاہتا ہے رسولوں میں کسی کو مجتبی کرتا ہے، رسولوں میں کسی کو مجتبی کرتا ہے جو یہ بتلائے، یہ بتلائے کہ خباثت کیا ہے اور طہارت کیا ہے۔ میں نے آغاز ہی میں شاید شب قدر کا ذکر کرتے ہوئے ایک عبادت کی طرف اشارہ کیا تھا کہ آپ چپکے چپکے بھی وہ عبادت کی جا سکتی ہے۔ وہ عبادت اس لیے یاد آئی کہ ہم جب اس عبادت کا تذکرہ کرتے ہیں کہ درود کا کیا مقام ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ جعل صلواتنا علیکم، اے آل محمد جب ہم تم پر درود بھیجتے ہیں، جعل صلواتنا علیکم طیبا لخلقنا طہارتا لانفسنا تزکیۃ لنا، اس وقت ہماری خلقت پاک ہوتی ہے، ہمارا نفس طاہر ہوتا ہے، ہمارے گناہ دور ہو جاتے ہیں، یہ ایک وجہ بتا دی طہارت۔ ایک وجہ بتا دی طہارت کہ دیکھو پاک یہ ہے۔ ممکن ہے یہ باتیں کسی کو پسند نہ آئیں، کسی کو نہ پسند نہ آئیں، دنیا سمجھے عقیدہ ہے۔ بہرحال اب میں کہاں تک عقل کی باتوں کو پیش کروں اور کہاں تک اس کو ریشنلائز کروں جبکہ میں احادیث کو پڑھتا جا رہا ہوں، اس لیے پھر کسی اور وقت۔ اب آپ نے یہ دیکھ لیا کہ طہارت کیا ہے، ایک اور راستہ بتلایا۔ میں ایک روایت کو پڑھتا ہوں، مگر آج میں راضیوں کے نام کو نہ بیان کروں گا بلکہ اس سلسلے کو بیان کروں گا جہاں ائمہ نے اپنے سلسلے کو بیان کیا ہے،
شیخ صدوق نے اس روایت کو عمالی میں لکھا ہے اور اپنے مشائخ کی اجازت سے اس کو پہنچایا ہے امام محمد باقر صلوات اللہ علیہ وسلم. امام محمد باقر فرماتے ہیں کہ مجھ سے میرے پدر گرامی سید الساجدین نے کہا, وہ فرماتے ہیں مجھ سے میرے پدر گرامی حسین ابن علی نے کہا, وہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے میرے پدر گرامی امیر المومنین علی نے کہا کہ ایک روز اللہ کے رسول کے پاس میں حاضر تھا, میں ایک روز اللہ کے رسول کے پاس حاضر تھا کہ ایک شخص نے بھرے مجمع میں کھڑے ہو کے کہا اکل من قال لا الہ الا اللہ وجبت له الجنہ. کیوں یا رسول اللہ, جو بھی لا الہ الا اللہ کہہ دے جنت واجب ہو جائے گی. ارشاد فرمایا عداوتنا تلحقکم بالیہود, ہماری دشمنی کہیں تم کو یہودیوں سے ملحق نہ کر دے. وہ پوچھتا ایک ہے جواب کچھ اور ہو رہا ہے, وہ پریشان ہو گیا. وہ اس نے کہا کہ لا الہ الا اللہ کہنے والا جو بھی لا الہ الا اللہ کہے جنت میں جائے گا. آپ نے ارشاد فرمایا کہیں ہماری دشمنی تم کو یہودی نہ بنا دے, یعنی یہودی بھی خدا کے ایک ہونے کا قائل ہے, نصرانی بھی اپنے تثلیث میں خدا کو ایک مانتا ہے, دنیا کے اور فرقے بھی خدا کی ایگانگت کے قائل ہیں. اسلام فقط ایگانگت الہی کا نام نہیں ہے, اس میں رسالت رسالت پناہی بھی ہے. ارشاد فرمایا کہیں ہماری دشمنی تم کو یہودی اب سے نہ ملا دے. اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ لا تدخلون الجنہ حتی تحبونی, اس وقت تک تم جنت میں نہیں جاؤ گے جب تک کہ مجھ سے محبت نہ کرو. لا تدخلون الجنہ حتی تحبونی, تم جنت میں جا نہیں سکتے جب تک کہ تم مجھ سے محبت نہ کرو. آواز بلند فرمائیں. اب امیر المومنین کہتے ہیں کہ میں سامنے بیٹھا ہوا تھا, جملہ ختم نہیں ہوا ہے. بار ارشاد فرمایا وہ کذب من زعم انہ یحبنی ویعبد ھذا, اور جھوٹا ہے وہ جو یہ گمان کرے کہ مجھے دو سکتا ہے ترا حال ہے اس کا دشمن ہو. جھوٹا ہے وہ جو یہ سمجھے کہ مجھے دو سکتا ہے اور علی کو دشمن رکھے. بتلایا یہ کہ یہ ایک صورت ہے, یہ ایک صورت ہے ایمان کی خرابی کی. ایرانیان نے اور ایرانیان کے بعد یہاں 21 رمضان کی رات کو واضح طور پر کہا, اور اس کو مسلم نے, حجاج نے صحیح مسلم میں لکھا کہ بتلا دیا محبت آل محمد کے متعلق کہ یہ ان کی محبت ایمان ہے اور ان کی عداوت کفر ہے, نفاق ہے. تو اس طرح سے بھی انسان اپنے ایمان میں اضافہ کر سکتا ہے اور اس طرح سے بھی انسان اپنے کفر میں اضافہ کر سکتا ہے اگر مرکز سے ہٹا جائے. اب اس کو آپ عقیدے کا زور سمجھیں یا جو کچھ, مگر ہم قطعی مرتبہ کے ارشادات کو جس طرح سے ہو بیگن سے ہی نقل کرنے کے عادی ہیں. اور اس مقام پہ ارشاد ہوا ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علی حتی یمیز الخبیث من الطیب, خبیث بھی ظاہر ہو جائے طیب بھی ظاہر ہو جائے. وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب لیکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء, اور خدا غیب پر کسی کو مطلع نہیں کرتا بلکہ رسولوں کے ذریعے سے اطلاع کرتا ہے کہ خباثت کہاں ہے, نجاست کہاں ہے. اگر لفظ خبیث اور لفظ طیب کو میں عمومیت دے دوں تو اگر پیغمبر دنیا میں نہ آتے تو کون تھا بتلانے والا کہ حلال کیا ہے, حرام کیا ہے, مکروہ کیا ہے, مستحب کیا ہے, مباح کیا ہے, ناجائز کیا ہے, جائز کیا ہے. یہ پیغمبر ہی نے تو بتلایا نا, تاکہ دنیا کی خباثتیں اور دنیا کی طہارتیں ظاہر ہو جائیں. آپ کے کان میں تو کوئی آ کے فرشتہ نہیں کہتا کہ دیکھو یہ نہ کھاؤ, یہ نہ پیو, یہ پیو یہ جائز ہے, یہ سب رسول ہی کی شریعت سے آیا. تو اگر اشیاء کی خباثت و طہارت ہے تو رسول بتلائے, اگر انسانوں کی خباثت و طہارت ہے تو رسول بتلائے. دونوں حیثیت سے رسول کی ضرورت ہے. کسی شخص کو اس کا اختیار نہیں دیا گیا کہ وہ اپنی زبان سے کسی کو خبیص کہے یا کسی کو طیب کہے جب تک کہ آثار رسول پیش نہ کر دے. اس منزل پر پہنچ کر ایک مرتبہ پھر وہی گفتگو کہ جہاں جہاں آپ طہارت کو دیکھیں گے مطمئن نہ ہو جائیں کہ جامد ہے
اور جہاں جہاں قباست کو آپ دیکھیں مطمئن نہ ہو جائیں کہ بس اتنی ہی ہے. نہیں, اضافہ ہوگا, اضافہ ہوگا, اس میں بھی اضافہ ہوگا, اس میں بھی اضافہ ہوگا, اور مہلت سے مہلت, مہلت سے مہلت. عجیب منزل ہے. یہ آخری فکر کے لمحات ہیں میرے اس تقریر کی حد تک. میں آپ کے سامنے اس وقت سورہ حج کی آیتیں پڑھنا چاہتا ہوں. سورہ حج کلام مجید کا 22واں سورہ ہے, یعنی سورہ انبیاء کے بعد. ارشاد ہوتا ہے کہ وہیں یکذبو کا, اے رسول اگر یہ لوگ تجھ کو جھٹلائیں, اگر یہ لوگ تیری تکذیب کریں تو گھبرانا نہیں, پریشان نہیں ہونا. وہیں یکذبو کا فقط کذبت قبلہم قوم نوح وعاد وثمود وقوم ابراہیم وقوم لوط وقوم واصحاب مدین وکذب موسیٰ فأمللت للكافرین ثم أخذتهم فكيف كان نكير. اے رسول اگر تجھ کو یہ جھٹلا رہے ہیں تو نوح کی امت نے نوح کو جھٹلایا, ابراہیم کی امت نے ابراہیم کو جھٹلایا, آد نے جھٹلایا, سمود نے جھٹلایا, اصحاب مدین نے جھٹلایا, اور پھر یہ جیسے جیسے اپنے رسولوں کی تکذیب کرتے چلے. فَأَمْلَيْتُ لِلْكَافِرِينَ, اور میں ان کافرین کو مہلت دیتا چلا. یہ سورہ حج, انبیاء کی تکذیب کرنے والوں کو مہلتیں دی گئیں, مہلتیں دی گئیں کہ ہاں اور کچھ, اور کچھ, یا اور کچھ کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. یعنی جتنا ان کا کفر زیادہ ہوتا جا رہا تھا دنیا نبی کو اور پہچان رہی, دنیا نبی کو اور پہچان رہی تھی کہ کتنا صبر ہے, کتنا سکون ہے, کتنا وقار ہے, کتنا عزم ہے, کتنی جہاد کی طاقت ہے. یہ اسی وقت نبی کو پہچانا جا سکتا ہے جبکہ کفر میں اضافہ ہو. تو ہم لئی تو للکافرین ثم اخذتهم, اور جب میں نے گرفت کی تو سب گھبرا گئے. اور پھر کس طرح سے, کم من قرية اہلکناها, کتنے شہر تھے کہ ہم نے تباہ کر دی, کتنی آبادیاں تھیں کہ ہم نے ویران کر دی, کتنے پسے ہوئے شہر تھے کہ ہم نے اجاڑ دیے. کم من قرية اہلکناها فہی ظالمۃ, یہ سب ظلم کرنے والے تھے. فہی خاویۃ علی عروشها, ہم نے منہ کے پھل ان کو آئندہ کر دیا, ان کے مکانات کو ہم نے الٹ دیا, ہم نے ان کی ساری آبادیوں کو ختم کر دیا. وہ بئر معطلۃ وقصر مشید, ان کے کنویں ویران ہو گئے, جہاں سے وہ پانی لیا کرتے تھے وہ صرف تاریخی واقعات بن کے رہ گئے, وہ بڑے بڑے مکان ان کے سنسان ہو گئے. جب ہم عذاب کرتے ہیں تو پھر پوری پوری بستیاں تباہ ہو جاتی ہیں, پوری پوری آبادیاں ویران ہو جاتی ہیں. ہم ارشاد ہوا کہ وہ یستعجلون کا بالعذاب, یہ بھی ایک عجیب بات ہے اے رسول. یہ وہی آیتوں کا سلسلہ ہے. لوگ کہتے ہیں جلدی کیجیے نا عذاب میں, طلب کیجیے نا عذاب کو, کہیے کہ عذاب آ جائے. اب یہ لوگ نہیں مانتے ہیں عذاب آ جائے. وہ یستعجلون کا بالعذاب, تجھ سے طلب کرتے ہیں کہ آپ دعا کریں عذاب آ جائے, آج آ جائے, جلدی آ جائے. تو اے رسول ان سے کہہ دو لن یخلف اللہ وعدہ, خدا اپنے وعدے کے خلاف نہیں جائے گا. اور یہ یاد رکھو ان یوم عند ربک الف سنۃ مما تعدون, اللہ کا ایک دن تمہارے ہزار برس سے برابر ہے. 200 برس گزر گئے تم پریشان ہو گئے, 300 برس گزر گئے تم پریشان ہو گئے عذاب کیوں نہیں آتا, 400 برس گزر گئے کہنے لگے آپ نے دیکھا عذاب آنے والا ہے, عذاب آنے والا ہے, ہم بھی کہتے تھے اب تک نہیں آیا. یاد سنو ہمارا ایک دن تمہارے ہزار برس کے برابر ہے. ہم ایک دن کی مہلت دیتے ہیں, ہزار برس نکل جاتے ہیں. ہم ایک دن کی مہلت دیتے ہیں, ہزار برس نکل جاتے ہیں. اور بڑے بڑے ایمان والوں کے ایمان متزلزل ہونے لگتے ہیں. ابھی عذاب نہیں آیا, ابھی عذاب نہیں آیا, نبی نے وعدہ کیا تھا. کیا خدا نخواستہ نبی کاذب ہے, کیا خدا نخواستہ نبی دروغگو ہے؟ نہیں, یہ بھی سن لو کہ یہ بدلتی ہوئی
وقت کی ساتھ ہے، یہ گردش ہے، یہ زمین و آسمان کی تبدیلیاں، یہ تمہارے لیے اہم ہوتے ہیں، ہمارے لیے کوئی اہم نہیں ہے، ہمارے لیے ایک ساتھ اور تمہارے صدا برس، ہمارا ایک دن اور تمہارے ہزار برس، ہزار برس کے بعد اگر کبھی ہم بتلائیں کہ دیکھو ایک دن کی مہلت دی تھی، ایک دن کی مہلت دی تھی، فرعون مصر کا کیا حال ہوا، اکاسیہ حجم کا کیا حال ہوا، قیاسرہ روم کا کیا حال ہوا، تو وہ تو تم کو سمجھنا چاہیے کہ ہم نے کہاں کہاں کس کو تباہ کر کے رکھ دیا، کتنے سولیزیشن تباہ ہوئے، کتنی تہذیبیں تباہ ہوئی۔ میں نے آج کی تقریر ختم کی، آپ کو تعجب ہوگا کہ اس مقام پر استدلال کیا ہے سائنی زہرا نے شام کے دوران، جب سر حسین آیا تخت طلا اور یزید نے اس پر چھڑی رکھ دی اور اس نے بے اختیار کہا، جیسے کہ میں نے اپنی چوتھی یا پانچویں تقریر میں کہا تھا، تو عز من تشا و تذل من تشا، تو شہزادی نے پہلے تو سورہ روم کی آیت پڑھی، ثم کان عاقبت الذین سعوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بها یستهزئون، یزید بدترین انجام ہے ان جھوٹ بولنے والوں کا جو اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑائیں۔ اس کے بعد آپ نے کہا انسیت قول اللہ عز وجل، کیا تو نے اللہ کے اس ارشاد کو بھلا دیا، لا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خيرا لانفسهم انما نملي لهم ليزدادوا اسما، کافر یہ گمان نہ کرے کہ ہم ان کو جو مہلت دے رہے ہیں کرتا ہوں کسی مسئلے پر، تو اس کے معنی یہ ہے کہ میں آپ کے حافظے کے ہر گوشے پر چھا جانا چاہتا ہوں تاکہ آپ یاد رکھیں قتل حسین کے بعد اللہ نے مہلت دے دی، اچھا مہلت، اگر قتل حسین کے بعد یزید کو مہلت نہ دی جاتی ہزار بزاری پیدا ہوتے کہ یزید کافر نہیں ہے، قتل حسین سے یزید کافر نہیں ہو سکتا، مہلت دی، ادھر مہلت دی، اس نے مدینے کو لوٹ دیا، جلا دیا مدینہ، رسول کی قبر پر گھوڑے باندھ دی، ہزاروں عورتوں کی آبرو لوٹی گئی، اصحاب رسول کو تماشے مارے گئے، وہ مدینہ جس کے لیے رسول نے کہا تھا جو مدینے والوں کو ڈرائے گا وہ کافر ہے، عام طور پر مدینے میں وحشت و بربریت پھیلائی گئی کہ یزید کا حکم ہے کہ جو بھی مخالفت کرے یزید کی ان کو قتل کیا جائے یا ان کو لوٹ لیا جائے، اصحاب رسول روتے ہوئے گھروں سے باہر نکلے اور مہلت دی، اور مہلت دی، مکے کو جلا دیا، مکے کو جلا دیا، خانہ کعبہ میں آگ لگا دی، منجنیق سے برابر آگ پھینکی گئی عبداللہ ابن زبیر پر، وقت اکیلا تنہا قتل حسین ہی نہیں ہے، مہلت دی اور بھی کچھ کر لے، اور بھی کچھ کر لے، اس نے کہا اچھا مدینہ لوٹو، اور بھی کچھ کر لے، اچھا مکہ جلا دو، اب کچھ اور ہے حضر، کوئی اور ہے یزید کی طرف سے اپولوجی کرنے والا؟ اسی لیے امام احمد ابن حنبل نے فتویٰ دیا رحمت اللہ علیہ کہ یزید کے اعمال کے بعد اور قرآن مجید کی آیتوں کے بعد کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو اس کے لیے یہ نہ کہے کہ خدا کی رحمت سے یزید دور ہو گیا، دور ہو گیا۔ تو آپ نے دیکھا مہلت دی، اور کتنی دلیر شہزادی تھی جو شام کے دربار ان آیتوں کی تلاوت کی۔ میں اپنی عادت کے خلاف چند دقیقے آج اور بھی لوں گا، وہ فقط اس واسطے کہ شب قدر ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ کہیں کسی مقام پر بیٹھنے والا، کھڑے ہونے والا، میری آواز کو سننے والا ایک مرتبہ اگر اس کے دل میں درد پیدا ہو جائے اور گوشہ چشم میں کہیں ایک ذرا سا قطرہ بھی لرزش کرے تو عجب نہیں کہ آج اس کی دعا یوں بھی قبول ہو جائے۔ دل میں کیف ہے، ایک حسرت ہے کہ چلو اس سلسلے کو ذرا سا اور آگے بڑھا دیں، تو بے اختیار کہا تو بھول رہا ہے قول الہی کو، کہ ہم اس لیے مہلت نہیں دیتے کہ عمل پسند آیا، بلکہ اس لیے مہلت دیتے ہیں کہ اور گناہ کر، اور گناہ کر۔
شہزادی نے یہ آیت پڑھی جس کے ساتھ یہ آیت ہے جس کے ساتھ یہ آیت ہے ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علی حتی جمیز الخبیث من الطیب. اہل دربار جان رہے تھے, حفاظ قرآن موجود تھے کہ شہزادی کس سلسلے سے قرآن شروع کر رہی ہیں, آل عمران کی کس آیت کو شروع کر رہی ہیں, جس آیت کا انجام یہ ہے کہ خبیث کون ہے اور طیب کون ہے. معمولی بات نہیں ہے جابر کے دربار میں, مستبد کے دربار میں, ظالم کے دربار میں قرآن مجید کی ایسی آیتوں کی تلاوت جو مزاج شاہانہ کے خلاف ہو. بہرحال جس شان سے اس کو پڑھا اور جس شان سے اس کی تلاوت کی, تاریخ میں یہ واقعات رہ گئے. اور اس طرح سے اس مہلت کا بھی حال کھل گیا کہ لے اور مہلت اور مہلت. آخر کوئی وقت تو آئے کہ تجھے خود احساس ہو کہ میں نے کیا کیا. یہ رات ہے قدر کی رات ہے, قدر کی رات ہے. اور کتنی راتیں ایسی آج تاریخ اسلام میں ہیں جو آج قابل ذکر ہیں. ایک رات رسول کی جدائی کی رات تھی, رسول جا رہے تھے سارا مدینہ پریشان. ایک رات فاطمہ زہرا کی رحلت کی رات, جبکہ پورا گھر ماتم گدا بنا ہوا تھا. باپ کے مرنے کے 75 دن کے بعد مدینہ قیامت کا منظر پیش کر رہا تھا. ایک رات 21 رمضان کی رات, علی دنیا سے گئے. یہ سب رات کے سانحات ہیں. ایک رات وہ رات ہے کہ رات بھر لگن میں کوئی جگر کے ٹکڑے ہو جاتا. یہ رات بھی ایک اور رات آئی. مدینہ میں اطلاع تھی کہ صبح کو حسین مدینہ چھوڑ رہے ہیں. ایک اور رات آئی جس رات کو ایک ایک بیوی اپنے بچے کو اپنی گود میں لے کر پیار کر کے یہ کہتی تھی کل اس سورت کو نہ دیکھ سکوں گی. وہ رات شب عاشور تھی کہ ہر ماں اپنے بچے کو دعائیں دیتی تھی کہ بچوں کل کے دن اس ماں کو شرمندہ نہ کرنا, اس ماں کو شرمندہ نہ کرنا. ایک یہ رات بھی تھی. میرے سلسلہ کلام میں کچھ اور بھی راتیں ہیں. وہ ان بچوں کی راتیں ہیں جو ماؤں سے بچھڑ کے قید خانے میں محدود تھے, جن کو اس کا پتہ نہیں تھا کہ اب ماں کہاں ہے, بہنیں کہاں ہیں, بھائی کہاں ہے. اس میں مسلم نے اپیل کے دو بچے ہیں کہ جو کوپے کے قید خانے میں راتیں بسر کرتے. گفتگو میں نے ختم کی, صاحبان اولاد عادت کے خلاف مجھے ایک رات اور یاد آئی. خدا کرے کہ اس رات کا تذکرہ کسی دل پر اثر کرے, اور جب وہ دل بے چین ہو کر آج اللہ کی بارگاہ میں دعا کرے تو اپنے دوستوں کو نہ بھولے. اتنا بڑا مجمع ہے, شاید کہیں اثر ہو, شاید کسی کے دل پر تیر لگے. اندھیری رات ہے, ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا, بند حجرہ ہے اور برابر ایک یتیم بچی اپنی پھپھی سے کہہ رہی ہے بابا ابھی کھڑے تھے, بابا ابھی کھڑے تھے. اور کہتے جاتے تھے آؤ سکینہ تب تک تماشے کھاؤ گی, آؤ سکینہ بابا کے پاس آ جاؤ. قیامت کی رات تھی, سیدانیوں میں شور تھا, بیٹی
تیرا باپ نہیں آیا، بیٹی حسین نہیں آئے، کیوں ضد کرتی ہے سکینہ، سو جا۔ کہا نہیں پھپھی اما، ابھی میرے بابا آئے تھے، مجھے تسلی دیتے تھے، دلاسا دیتے تھے، اور کہتے تھے کہ میں آ گیا ہوں تجھے لے جانے کے لیے۔ ہائے وہ رات کہ جب پیدانیوں میں رونے کا گل زیادہ ہوا، ایک مرتبہ زندان کا دروازہ کھلا اور چند خدمتکار خان کو لے کے آگے بڑھے، اور بی بی سکینہ نے جب خان پوش کو اٹھایا، باپ نے بیٹی کو دیکھا، بیٹی نے باپ کو دیکھا، وضع خدہ اللہ قدہی، بیٹی نے اپنا رخسار باپ کے رخسار پر رکھا، باپ آبا منزل لذی آئی تبنیت۔ الہی و سیدی و مولای و ربی، خدا ولنا آل محمد کا واسطہ، ہم کو پھر محمد دعا ہمیں آل محمد۔ پروردگار ہمارے ایمان کو مکمل فرما، جو بیمار ہیں ان کو شفا کامل عطا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما، جو حیران ہیں ان کی حیرانیوں کو دور فرما، ہمارے اعمال کو قبول فرما۔ جب تک زندہ رہے آل محمد کے بن کر رہے، اور جب تیری بارگاہ میں آئے آل محمد کے بن کر رہے۔